السلام علیکم کیا حال ہے پاکستانیوں ٹھیک ہے ٹینشن آ گئی ہے جس کا جس شاہکار کا تھا انتظار وہ شاہکار آخر کار پاکستان پہنچ گیا تو کافی پریشانی تو ہے صرف آپ پریشان نہیں میں بھی پریشان ہوں کیونکہ میں نے جو کرونا وائرس سے کے افیکٹڈ دیکھے ہیں جو ویڈیو چینل میں جو وہاں کے جو پیشنٹ وہاں کے جو لوگ افیکٹڈ ہوئے ہیں اور اس کے بعد کس حساب سے ان کی کیجولیٹیز بھی ہیں اور جو پھر ان کے پروسیس چل رہے ہیں بڑا خوفناک بہت سے ہلا دینے والا ہے لیکن بینگ اے مسلم موت کا ایک دن متعین ہے اور اس دن آپ کی موت آنی ہے تو موت کے لیے اللہ میں نے اس سسٹم کو بنایا ہے کوئی نہ کوئی بہانہ ہے لیکن یہ کہ اگر موت کسی وائرس کے ذریعے آپ کی ہونی ہے پھر تو ہونی ہے لیکن احتیاط لازم سے بات ہے کہ یہ وائرس کے بارے میں یہی انفارمیشن ہے کہ یہ وائرس جو ہے ایک وبا ہے اور یہ انڈیویجول ٹو انڈیویجول بندے سے متاثر ہوتا ہے اور ایک دوسرے تک یہ ایزیلی منتقل ہوتا ہے تو احتیاط کریں کیونکہ اس سے کافی تکالیف نظر آ رہی ہیں تو اللہ کا شکر ہے ہم مسلمان بھی ہیں اور اس بات پہ یقین بھی رکھتے ہیں کہ موت اٹل ہے تو احتیاط کریں اور جو بھی پریکاشنز آ رہی ہیں جو جس طرح کسی ڈاکٹرز کی ویڈیو آ رہی ہیں یا کوئی ہمارے مفتی حضرات سے مولوی حضرات سے وہ کچھ سرا کچھ دم کرنے کی باتیں کرتے ہیں تو بھائی اس میں کوئی فتویٰ جاری کرنے کی ضرورت نہیں ہے عمل کریں کوئی ٹینشن نہیں کوئی کہتا ہے کہ یہ سورا پڑھ لیں تو پڑھ لیں ہم مسلمان ہیں ہمیں کیا ہے ٹھیک ہے ہم پڑھ لیں گے تو ہمیں ثواب ہی ملنا ہے اور کیا ہونا ہے اور کوئی کہتا ہے پانی میں دم کر کے پئیں تو وہ بھی پی لیں ٹھیک ہے کوئی کہتا ہے ماسک یوز کریں ہم ماسک یوز کر لیں گے تو اس میں کوئی ڈاؤٹ فل ہونے کی ضرورت نہیں ہے احتیاط کریں کیونکہ اس وبا نے پورے ورلڈ کو ہی متاثر کیا ہے اور لازم سی بات ہے کہ اللہ بچایا ہم تمام لوگوں کو اس امراض سے تو ہر کسی کا خیال کریں اور جس طریقے سے جو بھی پریکاشنس میجر آپ لے سکتے ہیں لیں اپنی فیملی کو سیف کریں اور خود بھی سیف رہیں تو جہاں تک کہ بات آئی ہے آؤٹنگ نہ کریں آؤٹنگ نہ کریں تو یہی میسج تھا میرا تو انشاءاللہ پھر بات ہوگی اللہ حافظ